बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, एक तजवीज़ आई कि इमरान खान, आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ अगर एक छत के नीचे बैठ जाएं तो ये 70 साल के मसाइल जो हैं वो हल हो सकते हैं। क्या ये तीनों एक छत के नीचे इकट्ठे बैठ सकते हैं? कुछ ऐसी पॉसिबिलिटी है? देखिए, मैं आपको पहले एक वाकया, एक किस्सा सुनाता हूँ और ये मैंने मल्टीपल सोर्सेज से कंफर्म करने के बाद ये चीज़ मैं आपके सामने रखने लगा हूँ। और इस किस्से में आपके सवाल का और बहुत सारे सवालों के जवाब मौजूद है। जो कह रहे हैं ना कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी, इमरान खान एक छत के नीचे बैठे, 70 साल के मसाइल 70 दिन में हल हो जाएंगे। राना सनाउल्लाह ने जिस पैराए में बात की थी वो भी आपको सुनवाता हूँ। ख्वाजा साद रफीक ने जो बात की है, लेकिन आपको सुनना पड़ेगा कि जो जावेद लतीफ और ख्वाजा आसिफ बात कर रहे हैं, सही। इस वक्त एक हॉकिश अप्रोच है और पीएमएल-एन तकसीम दर तकसीम का शिकार है। पीटीआई को तो आप तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं ना। सही। नून लीग के लोगों को ये मालूम है कि इलेक्शन कल हो, परसों हो, 2 साल बाद हो, 3 साल बाद हो, ये जो इक्तदार से उतर रहे हैं, इसके बाद नून लीग के टिकट पे फिल वक्त उसके बाद कोई मौजज़ा हो जाए, कोई इंटरेस्टिंग टर्न ऑफ इवेंट्स हो जाए, फिलहाल तो जमानतें जब्त करवाने वाली बात होगी। सही। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज अगर 20% या 25% भी फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो जाए, सिर्फ 100% धांधली की सूरत में नून लीग जो है वो सर्वाइव करती है। जो फॉर्म 47 पर 20 से 25% भी शफाफियत हो इलेक्शन में, तो ये नहीं जीत सकते। अच्छा, मामला ये, अब आप सबको याद होगा कि अब हिम्मत करें ना, ख्वाजा साद रफीक जो गुफ्तगू कर रहे हैं, जरा थोड़ा सा जो है वो अपने साथ, वो हिम्मत कार्ड का भी कुछ सिलसिला चल रहा था, मरियम नवाज ने लॉन्च किया था। ख्वाजा सबसे साद पहले नवाज शरीफ को। अच्छा, ख्वाजा साद रफीक एक बड़े जबरदस्त किस्म का पॉलिटिकल वर्कर है और जाहिर है कि एक अपना मिजाज है, एक अपनी अपब्रिंगिंग है, आपकी जो सियासी पैदाइश होती है और फिर सियासी परवरिश होती है, आप उसके ताबे होते हैं। बहुत सारी रेड लाइंस या लाइंस आपके इर्द गिर्द खींच दी जाती हैं, उन दायरों को फाड़ के बाहर निकलना, क्रॉस करना एक बड़ा मुश्किल काम होता है। राइट। ख्वाजा साद रफीक ने ये बात तो बड़े उससे शद्दोमत से कह दी कि मुझे इमरान खान ने नहीं, मुझे जनरल बाजवा ने और साकिब निसार ने जेल में डाला था। थोड़ी सी हिम्मत करें, जरा सच पूरा बोलें। सही। 7 फरवरी को हम सब ने इश्तिहार देखे थे, चौथी मरतबा मियां मोहम्मद नवाज शरीफ बिल्कुल वज़ीर आज़म बनने जा रहे हैं, ठीक है। 8 फरवरी के इलेक्शन में उन्होंने जब वोट देने के बाद वो बाहर निकल के वो जो टॉक करते होते हैं, जो 2013 में भी उन्होंने कहा था कि 2/3 मेजोरिटी और फलाना और अक्सरियत दे दें, जब ये वाली गुफ्तगू की, 8 फरवरी की रात जी, 8 और 9 फरवरी की दरमियानी रात इलेक्शन में वोटिंग का टाइम ओवर होने के बाद पाकिस्तान के मीडिया को दावत दी गई थी कि मॉडल टाउन सेक्रेटेरिएट में 10 बजे मियां मोहम्मद नवाज शरीफ विक्ट्री स्पीच करेंगे जी। इतना कॉन्फिडेंस। सही। और ये वो वक्त है जब हम अपने चैनल्स में ट्रांसमिशंस के लिए बैठे हुए थे और हमें जब खैबर पख्तूनख्वा से, पंजाब से, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से, अंदरून सिंध से, बाकी इलाकों से इतलात आना शुरू हुई, अपने नुमाइंदों के जरिए, अपने सोर्सेज के जरिए और जिन पॉलिटिकल लोगों के साथ, वर्कर्स के साथ और रहनुमाओं के साथ हम राब्ते में थे, और हमें इन लोगों ने कहना शुरू किया, बताना शुरू किया कि झाड़ू फिर गया, हम लुट गए, हम बर्बाद हो गए। कहते हैं हुंजा फिर गया। उस वक्त 8 और 9 की दरमियानी रात क्या हुआ था जी। अब ख्वाजा साद रफीक थोड़ी सी हिम्मत करे ना, हर चीज यानी कि फिर अब आपके मुंह से आती हुई अच्छी लगेगी। राइट। अभी तो आप सुन रहे हैं ना, एक खुर्रम दस्तगीर साहब कह रहे हैं कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ मिलने का टाइम नहीं दे रहे। वो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को जो हवा भर के एक फूल फुला के उनको जनाब वो फ्लैट हुई है इस वक्त जी। बिल्कुल ऐसे ही है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, मरियम नवाज और दीगर लोग परेशानी के आलम में, वो मास्क यहाँ पे, आंखें जो है वो फॉक्सी की लाइट्स की तरह की बल्ज आउट हो गई थी, परेशानी थी चेहरे पे, सरासीनगी थी, और सिर्फ परेशानी नहीं थी, खौफ नजर आता था उन आंखों में। सही। यहाँ से रवाना हो। अब ख्वाजा साद रफीक जो है वो जरा हिम्मत करें और ये बताएं कि वो जो 8-9 घंटे का वक्फा था जिसमें तमाम लोगों के मोबाइल फोन्स बंद हो गए थे और मीटिंग्स और बातचीत, कोई किसी के साथ टेलीफोन पे बात और ये सब कुछ चल रहा था, मुस्लिम लीग नून की क़यादत जाकर बैठ गई थी जाती उमरा मॉडल टाउन सेक्रेटेरिएट से निकल के। वहां पर किस लीडर ने और किस लीडर ने ये मशवरा दिया था कि हम इलेक्शन हार गए और
بڑا پن اس میں ہے کہ ہمیں اپنی شکست کا کھلے دل سے اعتراف کر لینا چاہیے. صحیح, اپوزیشن میں بیٹھنا چاہیے. ہمیں اپوزیشن میں بیٹھنا چاہیے. 6 مہینے 8 مہینے اس وقت اداروں کے اور عمران خان کے درمیان لڑائی عروج پر ہے. وہ ان کو نہیں چلنے دیں گے, یہ ان کو نہیں چلنے دیں گے. ہمارے خلاف اقدامات موجودہ صورتحال میں نہیں ہو سکتے. ٹھنڈا کر لو چیزوں کو. 8-10 مہینے میں عمران خان کی حکومت کا دڑن تختہ ہو جائے گا اور پھر ہمارا دوبارہ چانس بن جائے گا. یہ مشورے دینا شروع کی اور یہ کہا کہ بھائی ہم الیکشن آن گراؤنڈ ہارے ہیں اور ایسا منور ہوا الیکشن. یہ آپ کو پتا ہے نا, کچھ لوگوں نے نون لیگ کے فارم 47 ایکسیپٹ نہیں کیا. سب سے پہلے شکست کا اعتراف کیا, سر عام کا. ہاں, ان میں بہت سارے لوگ شامل تھے. تو خواجہ سعد رفیق یہ بتائیں نا کہ میاں محمد نواز شریف کی موجودگی میں, شہباز شریف کی موجودگی میں ایک اور شخصیت جو ہے اس نے ایسے ہاتھ اٹھایا تھا, ایسے ہاتھ اٹھا کے کہا تھا اس کے اوپر کوئی بات نہیں ہوگی, جو چیزیں ڈیسائیڈڈ ہیں وہ ڈیسائیڈڈ ہیں. اس کے علاوہ کوئی آپ نے مشورہ دینا ہے تو آپ مشورہ دیں. اگر میاں محمد نواز شریف یاسمین راشد کی جیتی ہوئی سیٹ پہ فارم 45 کے مطابق جو ہم نے دیکھے ہیں, فارم 47 پہ ایم ایل اے بننا قبول کرتے ہیں, خواجہ آصف جن کے 99% ریزلٹس کے مطابق, پولنگ سٹیشنز کے ریزلٹس کے مطابق کچھ 97 یا 98 ہزار ووٹ تھے اور ریحانہ امتیاز ڈار جو ہے وہ 158 یا 60 کے اوپر کھڑی ہوئی تھی. یہ جو ایک دم شعبدہ ہوا اور اس کے بعد آپ نے حکومت لے لی, بنیادی جڑ یہ ہے. اب آپ ہمت کریں نا اور سچ بولیں, بتائیں کہ یہ جو دی جا رہی ہے نا, دیکھیں یہ مذاکرات والا معاملہ, میں آپ کو بتاؤں کہ میں ہمیشہ سے, آج سے نہیں, پچھلے 3 سال میں اٹھا لیں کہ میں نے کون سی ایسا ویڈیو ہے جس میں نے یہ نہیں کہا کہ مذاکرات ہونے چاہیے, اور سب کو ایک 2 سٹیپ پیچھے ہٹنا چاہیے. لیکن ابھی جو وائبز آ رہی ہیں نا ان مذاکرات کے حوالے سے, ہو جائے گا 2 تاریخ کو. ابھی عرفان صدیقی نے بھی کوئی ایک سٹیٹمنٹ دیا, وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں. یہ جو بات ہے, میں آپ کو نا کچھ سٹیٹمنٹ سنواتا ہوں جس سے آپ کو یہ سیکوینس میں ذرا سمجھ آئے کہ اندر نون لیگ کے بھی کیا چل رہا ہے اور باہر بھی معاملات. آپ کو ابھی نظر یہ آ رہا ہے کہ چیزیں ہو جائیں گی. میرے خیال میں یہ سوٹ نہیں کرتا پی ٹی آئی کو ایک ایسے وقت میں جب انٹرنیشنل پریشر ماؤنٹ ہو رہا ہے موجودہ گورنمنٹ پر کہ 8 فروری کا الیکشن آپ کا ٹھیک نہیں ہوا, آپ کے ہاں جمہوریت جو ہے وہ اس کو بالکل ایک موقع پر مالی ہوئی ہے, 26 نومبر ہوا ہے, اس سارے کے لیے بات چیت چل رہی ہے. تو آپ نے پی ٹی آئی کو انگیج کر لیا اور انٹرنیشنلی ان ممالک سے جہاں سے پریشر آ رہا ہے ان کو دینے کے لیے اب آپ کے پاس جواب موجود ہے کہ بھائی آپ جن کی وکالت کر رہے ہو تو ہمارے ساتھ بیٹھ کے پارلیمنٹ سپریم ہے وہاں پر بیٹھ کے بات کر رہے ہیں, تو آپ کو جو ہے وہ پاکستان کے انٹرنل داخلی معاملات میں میڈلنگ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جو مین اسٹیک ہولڈر ہے وہ انہوں نے ایکسپٹ کر لیا کہ ہماری حیثیت جو ہے قانونی اور آئینی ہے. اب رانا ثناء اللہ کی ذرا بات سنتے ہیں. جی, لیکن اس میں اگر 3 نام اور شامل کر دیے جائیں اور ان کی سوچ وہی ہو جو 21 اکتوبر 2023 کو میاں نواز شریف کی تھی, تو میں یہ کہتا ہوں کہ یہ جو بحران 70 سالوں سے اس ملک کو گھیرے ہوئے ہیں یہ 70 دنوں میں ختم ہو سکتے ہیں. ان ناموں میں میاں نواز شریف کا نام ہونا چاہیے. اچھا, میں یہاں پہ روک رہا ہوں, لمبا بیان ہے. آپ مجھے ایک بات بتائیں کہ میاں محمد نواز شریف کو مسلم لیگ نون کی فیصلہ سازی میں جو امپورٹنس حاصل نہیں ہے, میاں محمد نواز شریف کے ارد گرد قریبی لوگ یہ بتاتے ہیں کہ وہ ایک خاص, آپ جو دیکھ رہے ہیں وہ بھی بتائیں, آپ بھی بتائیں مجھے, میاں محمد نواز شریف کے منہ سے ادا ہوا گیا کون سا نیا جملہ آپ کو آخری یاد ہے کہ کوئی نئی بات انہوں نے کی؟ کبھی بھی نہیں. میں نے تو جب سے ان کو جو فالو کیا ہے ڈسکورس اویلیبل ہے, جو عرفان صدیق کی بات کر چکے ہیں, جو ان کی ٹیم کے اور ان کی پارٹی کے لوگ بات کر چکے ہیں, جو بات آلریڈی انفارمیشن ڈومین میں اویلیبل ہے, میاں محمد نواز شریف سوائے اس کے کہ اس کو ریپیٹ کریں مجھے کیوں نکالا, لوگوں نے میرا ساتھ نہیں دیا, مجھے اداروں نے ساتھ نہیں دیا, میرے ساتھ یہ ظلم ہوا, بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پر نکالا گیا, اس کے علاوہ نہیں. موٹر ویز آ جاتی ہیں, ایئرپورٹس آ جاتے ہیں, یا پھر سڑکیں, اور پرانی باتیں ہیں نا, کچھ بھی نیا نہیں ہوتا. جو نون لیگ کے اندر کے لوگ ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ میاں محمد نواز شریف ایک خاص فریم آف مائنڈ میں جا چکے ہیں. ان کے ساتھ
آپ آج کے کسی موضوع کے اوپر بات کر رہے ہو وہ سے کنیکٹ نہیں کر رہے ہو تو اس کا ان کی دلچسپی نہیں ہوتی. کاشف عباسی صاحب نے اس پر خبر دی تھی. انہوں نے کہا تھا کہ اب نواز شریف صاحب سے جو بھی ملتا ہے نا وہ سیاست پر بات شروع کرے تو وہ منع کر دیتے ہیں کہ سیاست پر بات بھی نہیں کرنی, اور وہ مسلم لیگ نون کے صدر ہیں. یہ مارچ 2024 میں آپ نے اور میں نے ویڈیو کی تھی جس میں ہم نے یہ خبر دی تھی, اگر آپ کو یاد ہو, لوگوں کو یاد ہوگا, بہت سارے لوگوں نے دیکھا ہوگا. میاں محمد نواز شریف کی آنکھیں ویران نظر آتی ہیں, ان کا تھاٹ پروسیس عجیب و غریب قسم کا ایک ڈپریشن ہے وہ. ہاں آپ کو یاد آ گیا یہ مارچ 2024 میں ہم نے یہ ویڈیو کی تھی اور اس میں ہم نے یہ ساری ڈیٹیل دی تھی کہ میاں محمد نواز شریف جو ہیں وہ ایک بالکل ہی ڈیلوژنل اور قسم کے شخص ہو چکے ہیں. تو یہ جو انڈیو امپورٹنس, ظاہر ہے کہ ان کی جماعت کے قائد ہیں, صدر ہیں, انہی کے نام پہ یہ جماعت ہے, تو وہ ظاہر ہے کہ رانا ثناء اللہ صاحب نے دینی ہے. لیکن میاں محمد نواز شریف کی زبان جو بول رہے ہیں نا اس وقت, وہ نہ رانا ثناء اللہ ہے نہ خواجہ سعد رفیق ہے. خواجہ سعد رفیق نے تو اپنی پارٹی کو لتاڑ دیا, انہوں نے کہا ہم یہ بھی آزما چکے, یہ بھی آزما چکے, irrelevant ہو جائیں گے. صحیح, وہ بات پتہ ہی نہیں کر رہے ہیں, لیکن جس وقت تک وہ پورا سچ نہیں بولتے وہ بھی اپنا حق ادا نہیں کر رہے. ایز اے پولیٹیکل ورکر پھر آپ نکل کر آئیں, پھر آپ پورا سچ بولیں, سچی بات بتائیں کہ بھئی ہم چوری کے مینڈیٹ کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں. رانا ثناء اللہ نے بھی اشاروں کنایوں میں اس تقریب میں بھی, خواجہ رفیق والی تقریب میں بھی, اور اس سے پہلے ایک ٹاک شو میں بھی اعتراف کر لیا کہ 2024 کا الیکشن لوٹا ہوا الیکشن ہے. لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ کو آج کا سچ, اپنا سچ منوانا ہے تو اس کے لیے ہمارا کل کا سچ ماننا, 2018 کا سچ اس کے اوپر ماننا ہوگا. اب بات یہ کہ جو 2018 کی انتخابی دھاندلی ہے نا, اس کا ثبوت سب سے بڑا ہے خواجہ آصف, اس کے خود بتا دیا. اب جو 2018 کی انتخابی دھاندلی ہے نا, اس کے حوالے سے پی ٹی آئی تو کہتی ہے کہ ہم اس سے زیادہ سیٹیں جیت رہے تھے, ہماری کم ہو جائے, ہماری کم کی گئی, 30-35 سیٹوں کا ایک کمزور حکومت بنائی گئی تاکہ ہم قابو میں رہیں, ہمارا جو ہے وہ صورتحال وہ کرنے ملے. کیونکہ عمران خان کا حوالے سے ان کو آئیڈیا تھا کہ چیزیں شاید خراب ہو سکتی ہیں ایٹ اے لیٹر اسٹیج. لیکن آپ پریکٹیکلی دیکھیں کہ دھاندلیاں تو ہوتی ہیں نا پاکستان کے ہر الیکشن میں. وہ بھائی جو اب ہوا ہے یہ تو دھاندلا ہے, یہ تو وہ کام ہے جس پہ وہ جو مصطفیٰ نواز کھوکھر انہوں نے کہا تھا کہ پہلے تو آپ دودھ میں پانی ملاتے تھے نا, اب آپ نے پانی میں دودھ ملا دیا. صحیح کا, تو آپ نے کیا بنایا؟ یہ جو صورتحال ہے اس میں میاں محمد نواز شریف کی اس وقت جو وقت ہے, جو آپ دینے کی کوشش کر رہے ہیں, جو اس وقت ان کی وقت ہے, وہ اون چودھری کے پائے کے رہنما ہیں جن کو انہوں نے ووٹ دیا. نہیں, میں کس وجہ سے کہہ رہا ہوں یہ بات دیکھیں, میاں محمد نواز شریف کیا اپنے بلبوتے پہ اپنی سیٹ جیت سکتے ہیں؟ نہیں, وہ اسی کے بلبوتے پہ سیٹ جیت سکتے ہیں جس کے بلبوتے پہ اون چودھری سیٹ جیت سکتا ہے. تو میاں محمد نواز شریف اور اون چودھری میں کیا فرق رہ گیا ماں سوائے اس کے کہ آپ 3 مرتبہ کے سابق وزیر اعظم اور آپ ایک وقت میں ایک ایسی سیاسی جماعت کے رہنما ہے جو ایک وقت میں پاکستان کی مقبول ترین سیاسی جماعت رہی ہے. صحیح, اس کے علاوہ کیا ہے؟ اس کے علاوہ فی الوقت تو کرنٹلی تو آپ کی وقت اور معاملہ ایسے ہے. آصف علی زرداری صاحب, خیر ان کے بارے میں بات کبھی کے لیے اٹھا رکھتے ہیں. البتہ یہ جو میاں محمد نواز شریف کے حوالے سے سافٹ قسم کی باتیں کی جا رہی ہیں نا کہ میاں محمد نواز شریف وہ عمران خان کے ساتھ جو ہے وہ معاملات کو حل کر لیں گے, اور یہ آئیڈیل باتیں ہیں. میاں محمد نواز شریف کی زبان بول رہے ہیں اس وقت جاوید لطیف. صحیح, میاں محمد نواز شریف کا جو مائنڈ سیٹ ہے وہ ریفلیکٹ ہو رہا ہے خواجہ آصف کی اپنی انگزائٹیز میں. وہ یہ جو مذاکرات ہیں یہ جس طرف جا رہے ہیں, اگر ایونچولی انہوں نے منتج ہونا ہے کہ عمران خان جیل سے باہر آ جائیں اور عمران خان کی پارٹی یا عمران خان خود اقتدار میں واپس آ جائیں, تو اس میں جو لوگ سب سے زیادہ پریشان ہوں گے ان میں سے ایک خواجہ آصف صاحب. ہر وہ بندہ جس نے پی ٹی آئی کے لوگوں کے اوپر ہونے والا جو بھی معاملہ تھا, اس یعنی کہ ان کو جیل میں ڈالا گیا, اٹھایا گیا, کوئی آپ کو روتا ہوا, ہانپتا ہوا یا اس قسم کا نظر آیا نا, اس کو موک جن لوگوں نے کیا ہے, خواجہ آصف پہلے نمبر, ان میں ٹاپ آف دا لسٹ خواجہ آصف ہیں, جن کو یہ پتا ہے کہ جو یہ کہتے تھے کہ بھائی ہم نہیں بھاگے تھے, برداشت کریں, فلانا کریں. تو مسئلہ یہ ہے کہ ان کو تو یہ نظر آ رہا ہے کہ یہ نہ ہو کہ سچ کچھ برداشت کرنے میں ٹائم تو باہر سے تیارے آ جاتے ہیں نا, باہر چلے جاتے ہیں, برداشت وہ تیارے جن کے لیے آتے ہیں نا وہ خان صاحب میں ہوتے ہیں, میاں محمد نواز شریف کے, خواجہ آصف نہیں ہوتے. وہ مسئلہ ان کا جو ہے وہ تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہے. خواجہ آصف صاحب کی اسی کے اوپر ذرا گفتگو سنیں, پھر میں آپ کو سناؤں گا جاوید لطیف جو کہ اصل میں میاں محمد نواز شریف کا شو سٹاپر جو ہے, مائنڈ سیٹ جو ہے وہ شو سٹاپر صحیح ہے. لیکن میں بڑے محتاط انداز میں یہ کہوں گا کہ مذاکرات کریں, ضرور کریں, اللہ تعالیٰ کامیاب کریں, لیکن خیال رکھیے رونا نہ جائیے. کامیاب ہو گئے تو رونا
एक शख्स की तारीख है ना कोई, उसने मुझे कोई बता दे, पीटीआई वाला बता दे तो उसने किससे वफा की है। ये है सारे नहीं बैठे थे, लौटे रहने वाला है ना वो। एक अपने ही एक बंदा बता दे जिंदगी में किस रिश्ते की उसने वफा की है। नहीं यार, मैं मजाक नहीं कर रहा। अच्छा, इसके ऊपर उन्होंने फिर वो तनकीद की। अच्छा, मैं आपको बात बताऊं, एक चीज मैंने अपने शो में भी इख्तियार वली जो है वो मेरे साथ बैठे हुए थे, आमिर मुगल थे, रियासत आजाद साहब थे, ख्वाजा आसिफ की तरह। नून लीग का जाहिर है कि एक खास वो है, वो तनकीद के लिए उनके पास एक ऑब्वियसली अपना पलंदा है, जिस तरह पीटीआई के पास है। तो नून लीग जो है ना वो अक्सर ये कहती है इमरान खान ने वफा नहीं की, इमरान खान ने फलां वादा पूरा नहीं किया, वो नौकरियों का वादा पूरा नहीं किया, वो जनाब अपना वो घर नहीं आए और वो फलाना नहीं हुआ। तो पीटीआई को करना चाहिए, उसके वर्कर को करना चाहिए, वो नहीं कर रहे। इन्हें ये सब कुछ नहीं हुआ। मैं सबसे ज्यादा जिस चीज को, यानी कि ये कह रहे हैं कि वफा नहीं की, ठीक है भाई, हम मान लेते हैं कि नहीं। नवाज शरीफ तो अपने मुंह से बता रहे हैं कि लोगों ने मेरे साथ वफा नहीं की। हम ख्वाजा आसिफ साहब की ये सारी बातें और नून लीग की सारी बातें सच मान लेते हैं। मैं इस बात पर अक्सर बड़ा सोचता हूँ कि चले ठीक है, अगर ये सब कुछ भी ठीक है, फिर भी लोग ना वो पागल है। मैं तो हैरान हूं ना फिर इस बात पे कि वो 10 अप्रैल की रात तराना पढ़ते हुए मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के लिए तो नहीं निकले थे। मुझे वो 8 फरवरी को 99 वाला याद है कि लोगों ने ढोल बजाए थे। भाई इमरान खान ये सब कुछ करता है, चले ठीक है, ये करता हूँ, सही, मैं जज तो नहीं हूं ना, लोग है ना जज। तो लोग 8 फरवरी को उसको वोट देने के लिए क्यों निकले? वो बेवफाया, उसने किसी की मतलब उसने कभी किसी की लाज नहीं रखी। 2.5 साल से जितने भी कार्स इमरान खान ने दिए हैं, लोग बाहर निकले हैं, इससे बड़ा सबूत क्या हो सकता है? हाँ, तो ये जो है मियां साहब तो कहते हैं मुझे जब निकाला तो मेरे लिए कोई नहीं निकला। उनकी तकरीरें ख्वाजा साहब सुन ले। अब आ जाए शो स्टॉपर पे। मियां जावेद लतीफ जी, जावेद लतीफ की पहले वाली जो गुफ्तगू में सुनवा चुका हूं ना, आई विल नॉट रिपीट दैट, कि वो उसमें बेसिकली इदारों के ऊपर शकूक का इजहार और उनको बकअप करते हुए नजर आ रहे हैं कि जिस तरह वो लड़ाई नहीं डलवानी होती कि यार नहीं लड़ो भाई, लड़ो, इनको परे करो। अब यहाँ सुने जरा जावेद लतीफ समर अब्बास के शो में थे और इन्हीं टॉक्स के हवाले से या उस दौरान इमरान खान को दी हुई ऑफर्स के हवाले से क्या कह रहे हैं। मैंने मुस्तरद कर दी, मैंने नहीं जाना, मैं निकाला। ये भी बात गलत है। बात ये है कि जो ऑफर करने वाले हैं उनको भी बेनकाब होना चाहिए और जो शख्स जिस बदले में उसको ऑफर की जा रही थी वो भी पब्लिक की जानी चाहिए अच्छी से। बात यह है कि जो मैंने शुरू में की कि दोनों साइडों से कोई असूली मौकफ नहीं है। वजह क्या है कि एक शख्स पाकिस्तान की तनसीबात पर हमला करने की मनसूबाबंदी करता है। यही मनसूबाबंदी दुनिया के किसी और खित्ते में की जाए तो क्या कोई उसको माफ कर सकेगा? और रियासत माफ करेगी? नहीं करेगी। तो इस वक्त एक पूरी लॉबी जो है वो एक्टिव है, चाहे ये जितनी मर्जी बात कर लें इन मुज़ाकरात को नाकाम बनवाने के लिए। और मैं आपको ये बता रहा हूँ कि मोहन साहब, जब हम इसको जरा ठंडे दिल से देखते हैं ना, तो प्रैक्टिकली ना हुकूमत के पास इमरान खान को देने के लिए कुछ है, ना इमरान खान के पास हुकूमत को देने के लिए कुछ है। इमरान खान कुछ देते हैं तो इमरान खान लूज ही करेंगे। मतलब वो कह रहे हैं ना कि आप घर चले जाएं, आपको छोड़ देते हैं, आप 5 साल इस हुकूमत को चलने दो। अगर इमरान खान ये करते हैं तो ये जो 500 600 500 550 दिन जो आपने जेल में निकाला, पूरी पार्टी के साथ सारी सूरत हाल हुई है। और इस वक्त प्रैक्टिकली बहुत सारे लोग इस बात पे यकीन रखते हैं कि वो एक बहुत बड़ा बदलाव आ चुका है कि इमरान खान भी अगर उस पोजीशन से पीछे हटते हैं जिस पोजीशन पे वो खड़े हैं, तो फिर वो इमरान खान नहीं रहेंगे। हर पर्चे में 100 में से 100 नंबर ही लेंगे। वो कहानी नहीं अब जो है ना वो चल सकती है। दूसरा, हुकूमत जो है, हुकूमत के वस्फ से बिल्कुल हक बजाने में, और वो जो कुछ हो चुका है, जो सूरत हाल है आपके सामने अनफोल्ड हुई हुई जी, वो ये है कि हुकूमत अगर हुकूमत नहीं रहेगी तो जो पाकिस्तान छोड़ के लंदन, जद्दा, रियाद, अबू धाबी, मलेशिया, कुआलालंपुर, इस्तांबुल, किसी भी जगह पे किसी ने कोई ठिकाना बनाया, वो जो जाने में कामयाब हो जाएगा करंट सिनेरियो में वो हो जाएगा,
جو نہیں ہوگا وہ ڈیالہ میں وہ اڈیالہ میں ہوگا، وہ کوٹ لکھپت میں ہوگا، وہ مچھ میں ہوگا، وہ میاں والی میں ہوگا، وہ شیخو پورہ میں ہوگا، فیصل آباد سینٹرل جیل، وہ پھر وہاں پہ ہوگا. صحیح. یہ اور پھر اعتراض بھی کوئی نہیں ہوگا. یہ جو بات ہے نا کہ دیکھیں کہ پاکستان میں آپ یا اقتدار میں ہوتے ہیں یا آپ جیل میں ہوتے ہیں، یہ وسوسہ بالکل درست ہے. البتہ جب آپ انٹرنیشنل سینیریو کو دیکھتے ہیں جس میں ہم علیحدہ سے بات کریں گے، اور معاشی جو صورتحال ہے اس پہ بھی کچھ پریڈکشنز آئی ہیں 2025 کے حوالے سے، اس کے اوپر بات اٹھا رکھتے ہیں. صحیح. بہت شکریہ عیسیٰ نقوی، آپ کے تجزیے کا کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا. یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اجازت دیجیے. اللہ حافظ.